دوہ مناوان بڑ شوق تے ذوق سان جناب عبد الکوی بیک سر لا الہ الا اللہ والله اکبر والقران المجید والفرقان اللہ ورسوله پروٹیکشن یوس یو یہ سیکشن اچھا سیکشن بان یہ ماوان یہ تو تو اگر تو کچھ جائے کہ تا اس کو کون تی جائے اس کو کریں کمپلین تو ہے کیوں کمپلین جو سے بھی شرنش اتے کی شرنش کی کہنا تو کچھ مسلمان معافی یہ بے مثال سینا سچوں پر جمال اللہ تو یہ ذرا سا شین لاگے ہائی وے گز بند سو ہاتھ ملو تو ہاتھ رپی کلو حسابس مز ات مز کس صرف پسن اخ عام انسان پکنے ساتھ دتمت یہ ادارہ تھی کووڈ دہ نیشنل کنزیومرز ڈے کنزیومرز رائٹس ڈے دسمبر کی 24 تاریخ کو ہر سال ہمارا ڈپارٹمنٹ مناتا رہا ہے یہ کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ جو 1986 میں پرومالگیٹ ہوا تھا اس کے بعد اس میں امینڈمنٹ آئی تھی 91 اور 93 میں تو اس کا اطلاق ہماری تب ایرسٹوائل اسٹیٹ پر بھی ہوا تھا تو آج ہماری یونین ٹیریٹری میں اس کا اطلاق ہے ہی ہے تو اس سال بھی ہم نے چونکہ کووڈ پینڈیمک جو ہے اس کا جو نیو ویریئنٹ ہے اس کو مد نظر رکھ کے ہم نے اس جو تقریب اس وقت کر رہے ہیں اس کو ہم نے بہت لمیٹیڈ کیا تو مقصد اس کا یہ ہے کہ کنزیومر کو کس طرح سے اس کے جو حقوق ملے ہیں اس کو اس ایکٹ کے مادھیم سے اس کو ان کے متعلق جو 6 حقوق ان کو ملے ہیں اس کو کیسے ان کے متعلق باخبر کیا جائے کیونکہ ایوری بڈی انکلوڈنگ وی پیپل یو اینڈ می وی آل آر کنزیومرز تو کنزیومرز کو اپنے حقوق کا ادراک کرنے کے لیے ہم ہر سال یہ فنکشن مناتے ہیں